बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेसन्स के अंदर हमने ऐसे राइटिंग स्टार्ट जब की थी तो हमने सबसे पहले आउटलाइन बनाने के बारे में बात की। उसके बाद हमने इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ को डिस्कस किया और उसके साथ साथ हमने थीसिस स्टेटमेंट के बारे में बात भी की। तो यहाँ तक पिछले लेसन्स तक हम इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ बनाने तक हम पहुँच चुके हैं और आज के इस लेसन के अंदर हम बॉडी पैराग्राफ के बारे में बात करेंगे। बॉडी पैराग्राफ क्या होता है, बॉडी पैराग्राफ की फॉर्म क्या होती है, किस तरह का होता है, उसके जो की फीचर्स हैं उनको समझेंगे। उसके साथ साथ हम उसको बनाने की प्रैक्टिस भी करेंगे। बॉडी पैराग्राफ या कोई भी पैराग्राफ बेसिकली रिलेटेड सेंटेंसेस के ग्रुप पे मुश्तमिल होता है जहाँ पे एक सिंगल मेन आइडिया जो वो डेवलप किया जाता है। किसी भी टिपिकल पैराग्राफ के अंदर पहला सेंटेंस जो बेसिकली आपके टॉपिक का में आपके जो एसे का जो थीसिस स्टेटमेंट में से निकला हुआ मेन टॉपिक जो होता है उसको वो डिफ़ाइन कर रहा होता है और बाकी सारे के सारे सेंटेंसेस जो होते हैं वो उसी मेन टॉपिक को डेवलप करते हैं या उसे सपोर्ट कर रहे होते हैं। सो पैराग्राफ बेसिकली लॉन्गर कंपोजिशन का हिस्सा होता है जिसके अंदर बहुत से पैराग्राफ्स होते हैं। बॉडी पैराग्राफ उसका एक हिस्सा होता है और इसे इसीलिए मिनिएचर ऐसे भी कहा जाता है। बाज़ दफ़ा इसके अंदर आप एक एस्पेक्ट आप जो है वो अपने ऐसे आंसर का आप एक एस्पेक्ट उसके अंदर डील करते हैं। इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ एक ही होता है, याद रखिएगा। कंक्लूडिंग पैराग्राफ एक ही होता है, लेकिन बॉडी पैराग्राफ जो है वो 3-5 ज़्यादा भी हो सकता है। वो थीसिस स्टेटमेंट के अंदर दिए गए जो सब टॉपिक्स हैं उसके हिसाब से उनकी तादाद ज़्यादा भी हो सकती है। बॉडी पैराग्राफ बेसिकली जो मेन आइडिया जो कि थीसिस स्टेटमेंट के अंदर दिया होता है उसे ही सपोर्ट कर रहा होता है और उसे सपोर्ट करके वो उसे स्प्लिट करता है, स्मॉलर आइडियाज़ के अंदर स्प्लिट करता है और उसका जो पहला सेंटेंस है वो उसी मेन टॉपिक को आइडेंटिफाई करते हुए डिस्कस करता है जो कि एसे के अंदर मौजूद है। फर्स्ट पैराग्राफ जिस तरह आपको इंटायर डायरेक्शन देता है, इसी तरह जब आप बॉडी पैराग्राफ की जाने पड़ेंगे तो इसके अंदर आप जितने भी आइडियाज़ आप बताएंगे वो सारे के सारे थीसिस स्टेटमेंट के साथ रिलेट बैक कर रहे होते हैं। यानी कि जब आप बॉडी पैराग्राफ बनाते हैं उसका जो पहला पैराग्राफ है वो दरअसल हर बॉडी पैराग्राफ का पहला पैराग्राफ वो थीसिस स्टेटमेंट के साथ रिलेट होता है, उसके साथ रिलेटेड होता है, उसके साथ जुड़ा हुआ होता है। उसी को वो बेसिकली एक्सटेंडेड फॉर्म में ले रहा होता है, उसी में से आइडियाज़ लेता है। पैराग्राफ की फॉर्म ये होती है, कोई भी पैराग्राफ, ना सिर्फ बॉडी पैराग्राफ, चाहे वो कंक्लूडिंग पैराग्राफ है चाहे वो इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ है, ये बात याद रखिए कि हर पैराग्राफ के अंदर 5 से 10 सेंटेंसेस मौजूद होते हैं और पहली जो लाइन है वो इंडेंटेड फॉर्म में होती है। यहाँ पे मैंने इंडेंट दिखाया कि थोड़ा सा आप स्पेस आगे करके वहाँ से इसको लिखना शुरू करते हैं जिससे ये इंडिकेशन मिले कि ये एक पैराग्राफ स्टार्ट हो रहा है, चाहे वो बॉडी पैराग्राफ है चाहे वो इंट्रोडक्टरी या कंक्लूडिंग पैराग्राफ है, फॉर्म यही रहेगी। बाकी बॉडी पैराग्राफ जो है वो आपकी थीसिस स्टेटमेंट की एक्सटेंशन लेके चलेगा और उसके अंदर वो कॉन्सेप्ट सारे के सारे डेवलप करेगा। बॉडी पैराग्राफ के 4 मेजर की फीचर्स हैं जिसमें एक है कि इसके अंदर टॉपिक सेंटेंस मौजूद होता है, उसके साथ साथ इसके अंदर सपोर्टिंग सेंटेंसेस होते हैं जो उस टॉपिक सेंटेंस को ही सपोर्ट कर रहे थे और आखिर में एक कंक्लूडिंग सेंटेंस होता है। उसके साथ साथ इसके अंदर यूनिटी होती है। यूनिटी यही चीज़ है कि ये बेसिकली थीसिस स्टेटमेंट से निकला, टॉपिक सेंटेंस थीसिस स्टेटमेंट से निकला तो ऐसे के साथ ये यूनाइटेड हो गया और आपस में जो सेंटेंस हैं टॉपिक सेंटेंसेस का जो सपोर्टिंग सेंटेंसेस हैं वो टॉपिक सेंटेंसेस को ही डिस्कस कर रहे हैं, कंक्लूडिंग सेंटेंसेस इसी को डिस्कस कर रहे हैं। अल्टीमेटली इसके अंदर यूनिटी होगी, इसकी बातों में रब्त होगा। अभी हम इसके पार्ट्स पे बात करेंगे। जैसे बात की सबसे पहला हिस्सा जो है इसके अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है वो है इसका टॉपिक सेंटेंस। हर पैराग्राफ के अंदर टॉपिक सेंटेंस मौजूद होता है और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये एक सबसे अहम सेंटेंस है, पहला सेंटेंस होता है और सबसे अहम सेंटेंस होता है क्योंकि यही दरअसल आपके बॉडी पैराग्राफ के अंदर मौजूद मेन आइडिया को एक्सप्रेस कर रहा होता है। जब आप टॉपिक सेंटेंस लिखते हैं तो उस वक्त आपको 2 चीज़ों को मद्देनज़र रखना है। एक बात कि टॉपिक सेंटेंस हमेशा कंप्लीट सेंटेंस पे बेस करता है और इसको आप 2 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। अब यहाँ देखें कैसे डिवाइड किया जाता है। जब आप टॉपिक सेंटेंस लिखते हैं मेन आइडिया आपके सामने यहाँ पे मैंने दिखाया कि यहाँ पे टॉपिक सेंटेंस लिखा हुआ है,
کہ یہ ایک انکمپلیٹ سینٹینس ہے دا اسپورٹ آف کراس کنٹری رننگ، جبکہ اس کے مقابلے میں نیچے وہی سینٹینس ہم نے کمپلیٹ فارم میں دے دیا ہے. جو ٹاپک سینٹینس ہمیشہ کمپلیٹ سینٹینس ہوتا ہے، انکمپلیٹ سینٹینس نہیں ہوتا. دا اسپورٹ آف کراس کنٹری رننگ ہیز الاؤڈ می ٹو گیٹ ان بیٹر شیپ اینڈ میٹ سم انٹرسٹنگ پیپل. اس کے بعد ایک اور سینٹینس دیکھیے، یہ بھی اسی طرح ہے کہ پہلے انکمپلیٹ سینٹینس کہ آپ اس طرح نہیں لکھیں گے، بلکہ آپ اس فارم میں جو میں نے جس کے سامنے جو ہے وہ کریکٹ کا مارک بھی لگایا ہوا ہے، اس طرح آپ لکھیں گے کہ این امپورٹنٹ فیکٹر ان لرننگ فارن لینگویج ہیز ٹو ڈو ود دا کانسیپٹ آف انٹرنزک ورسز ایکسٹرنزک موٹیویشن. اب یہی جو چیز ہے، اسی ٹاپک سینٹینس کو لے کے ہم آگے بڑھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ ٹاپک سینٹینس پیراگراف کے اندر کس طرح دیا گیا ہے. اب یہ ٹاپک سینٹینس یہاں پہ دیا گیا دیکھیے، اور ٹاپک سینٹینس کے ساتھ یہ سپورٹنگ آئیڈیاز ہیں، یہ سارے کے سارے اس ٹاپک سینٹینس کو جب وہ اس میں کرتے ہیں، ایلیبوریٹ کر رہے ہیں، اور آخر میں ہمارا کنکلوڈنگ سینٹینس ہے. ٹاپک سینٹینس کے اندر ٹاپک ہوتا ہے دو چیزیں، جیسے میں نے بات کی ٹاپک سینٹینس کے اندر ایک ٹاپک ہوتا ہے، دوسرا کنٹرولنگ آئیڈیا ہوتا ہے ٹاپک سینٹینس کے اندر. اب کیسے ہوگا اگلی سلائڈ پہ دیکھتے ہیں. اس سینٹینس کو دیکھیے، کمپنیز نیڈ ٹو ڈیولپ مور ایفیشینٹ فارم آف انرجی. ایک برا ٹاپک سینٹینس ہے کیونکہ اس کے اندر کنٹرولنگ آئیڈیا موجود نہیں ہے، کیونکہ یہ ٹاپک کو لمٹ نہیں کرتا، اس کو زیادہ اسپیسیفک نہیں کرتا. کمپنیز شوڈ ڈیولپ مور ایفیشینٹ فارم آف انرجی سچ ایز سولر ہیٹنگ پینلس. سو یہاں پہ آپ کو ٹاپک سینٹینس مل رہا ہے کہ ایک ٹاپک ہے، یعنی کہ بیسیکلی یہاں پہ ہم ایفیشینٹ فارمز آف انرجی کی بات کر رہے ہیں جو کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ میں سے نکلی. ٹھیک ہے، ڈفرینٹ فارمز آف انرجی تھیسس اسٹیٹمنٹ میں مینشن کی گئی ہیں، اور یہاں پہ اسی میں سے ٹاپک کو نکالا. ٹاپک کے ساتھ آپ نے کنٹرولنگ آئیڈیا دے دیا، سچ ایز سولر ہیٹنگ پینلس. اب آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ، جیسے تھیسس اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ اگر دیکھا جائے ہر پیراگراف کا جو ٹاپک سینٹینس ہے وہ تھیسس اسٹیٹمنٹ کے تابع ہوتا ہے، اس کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے. اسی طرح ٹاپک سینٹینس کے اندر دو چیزیں، ٹاپک اور کنٹرولنگ آئیڈیا. ٹاپک آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ سے لایا، کنٹرولنگ آئیڈیا آپ نے یہاں پہ دیا، اس میں سے ایک ٹاپک یعنی کہ ٹاپک سینٹینس میں سے ایک کانسیپٹ آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ سے ریلیٹڈ یہاں پہ بتایا. اب جس کو آپ بتائیں گے اسی سے ریلیٹڈ آپ اس پیراگراف میں بات کریں گے، اس کے علاوہ آپ کوئی بات بھی نہیں کریں گے. لک ایٹ دس ون کہ یہ ایک بہترین اگزامپل ہے کہ ون آف دا موسٹ سیریس پرابلمس ان ٹوڈیز انر سٹی پبلک اسکولز از اوور کراؤڈیڈ کلاس روم. ایک طرف ٹاپک دیا گیا گرین کلر میں اور دوسری طرف کنٹرولنگ آئیڈیا. وہ کون سا ہے؟ اوور کراؤڈیڈ کلاس رومس. کہ زیادہ اسپیسیفک کامنٹ اس نے دے دیے ریڈر کو، یعنی کہ انڈیکیشن دے دی کہ اب اس پیراگراف کے اندر آپ اوور کراؤڈیڈ کلاس رومس کے بارے میں بات کریں گے. جس طرح تھیسس اسٹیٹمنٹ میں آپ نے 3-4 وہاں پہ اگر وہیں پہ ہو تو اس طرح ہوگا کہ موسٹ سیریس پرابلمز ان ٹوڈیز ان سٹی پبلک اسکولز آر، تو آپ اس میں 3-4 لکھ دیں گے، اور یہاں پہ آپ نے ایک لکھا. جب آپ نے 3-4 لکھے تو وہ ایک تھیسس اسٹیٹمنٹ تھی، اس میں سے ایک نکل کے یہاں پہ آ گیا اوور کراؤڈیڈ کلاس روم. اب آگے جب آپ پیراگراف بنائیں گے تو آپ اوور کراؤڈیڈ کلاس روم کے اوپر ہی بات کریں گے، اس کے علاوہ آپ کسی چیز پہ بات نہیں کریں گے. اب یہاں دیکھیے میں ایک رانگ اسٹیٹمنٹ آپ کو بتاتا ہوں. بیسیکلی یہ ایک تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے، غور کیجیے آپ کو بالکل کلیئرٹی اس کے اندر ہو جائے گی کہ دا ایڈوینٹ آف دا انٹرنیٹ ہیز بینیفٹڈ سوسائٹی تھرو امپروو کمیونیکیشن، ایکسیس ٹو انفارمیشن اینڈ اسٹریم لائن کامرس. بہت سارے کنٹرولنگ آئیڈیاز دے دیے اس پیراگراف کے اندر. تو جیسے میں نے بتایا کہ ایک اچھے ٹاپک سینٹینس کے اندر ایک کنٹرولنگ آئیڈیا ہو. یہاں پہ کنٹرولنگ آئیڈیاز کون کون سے ہیں؟ امپروو کمیونیکیشن، ایکسیس ٹو انفارمیشن اینڈ اسٹریم لائن کامرس. تو یہ ایک اچھی تھیسس اسٹیٹمنٹ تو ہو سکتی ہے، لیکن یہ ایک ٹاپک سینٹینس اچھا ٹاپک سینٹینس نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کے اندر آئیڈیاز زیادہ ہیں. کہ جب آپ اپنا پیراگراف کوئی بھی شروع کریں گے سنگل آئیڈیا لے کے چلیں گے اور پھر اس کے ساتھ سپورٹنگ سینٹینسز ہوں گے. ٹھیک ہے، ٹاپک اینڈ کنٹرولنگ آئیڈیا. ٹاپک وہی تھا جو آپ کے ایسے کا ٹاپک ہے، تھیسس میں سے آپ نے ٹاپک نکالا، ٹاپک کے ساتھ کنٹرولنگ آئیڈیا. ٹھیک ہے، سو جیسے پچھلے کے اندر ہم نے دیکھا ہے یہ ٹاپک ہے پرابلمز ان ٹوڈیز انر سٹی پبلک اسکولس، یہ تھیسس میں سے نکلا، اور اس میں سے پھر آپ نے اس کو کنٹرول کیا کہ ایک پرابلم آپ نے یہاں پہ ڈسکس کرنا ہے، اور پھر اسی پہ بات کریں گے، اس سے باہر آپ نہیں نکلیں گے. اگر آپ نکلتے ہیں تو آپ کا آنسر جو وہ ٹھیک نہیں ہوتا. لک ایٹ دس ون، ٹاپک اینڈ کنٹرولنگ آئیڈیا.
इंटरनेट के अभी उसी चीज़ को हमने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया कि द एडवेंट ऑफ इंटरनेट हैज़ बेनिफिटेड सोसाइटी थ्रू इम्प्रूव कम्युनिकेशन। बहुत से टॉपिक सेंटेंसेस के अंदर एक ही कंट्रोलिंग आइडिया मौजूद होता है। ये याद रखिएगा कि आपका टॉपिक सेंटेंस जो है कभी भी उसके अंदर जो है वो बहुत सारे कंट्रोलिंग आइडियाज़ ना हो। अगर उसके अंदर कंट्रोलिंग आइडियाज़ ज़्यादा होंगे तो वो एक कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट होगी और अल्टीमेटली आपका जो एस्से है वो भी ठीक नहीं होगा। अब आगे कंट्रोलिंग आइडिया के साथ आप देखते हैं सपोर्टिंग सेंटेंसेस। आपने टॉपिक भी देखा, कंट्रोलिंग आइडिया भी देखा, अब हम सपोर्टिंग सेंटेंसेस देखेंगे कि हर पैराग्राफ के अंदर कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जो कि टॉपिक सेंटेंसेस के अंदर दिए गए आइडियाज़ को सपोर्ट कर रहे होते हैं। अगली स्लाइड में हम उनकी एग्जांपल देखते हैं। An important factor in learning a foreign language has to do with the concept of intrinsic versus extrinsic motivation। ये हमारा टॉपिक सेंटेंस था। अब टॉपिक सेंटेंस के साथ ये सपोर्टिंग आइडियाज़ हैं। आप देखिए मैंने हर एक के साथ एरो लगा के दिया है। लर्निंग के ऊपर एक सेंटेंस हमारा चल रहा है, एक्सट्रिंसिक पे एक और इंट्रिंसिक पे एक। ये सारे के सारे बेसिकली आपके टॉपिक सेंटेंस को ही सपोर्ट कर रहे हैं कि व्हेन वी डू समथिंग फॉर फन फॉर इट or because we enjoy it, that is called intrinsic motivation. Extrinsic motivation, on the other hand, is when we do something for the purpose of receiving some kind of external reward such as money, time off from work. Many education experts believe that intrinsic motivation is more powerful when it comes to helping students retain what they have learned. तो लिहाजा यहाँ देखिए लर्निंग पे भी बात कर रही है, इंट्रिंसिक पे भी, एक्सट्रिंसिक पे भी। ये वो सारे के सारे वो सेंटेंसेस हैं जो कि सपोर्ट कर रहे हैं इसको, ठीक है, टॉपिक सेंटेंस को सपोर्ट कर रहे हैं। इसके बाद आएगा हमारा कंक्लूडिंग सेंटेंस। लास्ट सेंटेंस होता है ये पैराग्राफ के अंदर जो कि रीडर को बेसिकली पैराग्राफ के मेन पॉइंट्स के बारे में रिमाइंड कराता है और वो उसे मौका देता है कि वो इसके बारे में मज़ीद कुछ सोचे, उसे कोई पॉइंट देता है कि वो आगे इसके बारे में बात करें। लेट्स सी, यहाँ पे हमने बनाया वो सारे का सारा वही एक टॉपिक, वही एक पैराग्राफ चल रहा है कि the challenge for the teachers today is how can we help our students become intrinsically motivated when we are teaching। So ये concluding sentence basically final thought दे रहा है रीडर को और उसे उसके सामने एक सवाल पेश कर रहा है जिसके ज़रिए वो आगे उसके बारे में सोचना शुरू कर दे। सो ये तरीक़ाकार है कि जिसके ज़रिए आपने पूरे का पूरा पैराग्राफ बनाना है और इसी तरह आपने अपनी ऐसे राइटिंग के अंदर भी प्रैक्टिस करनी है। अब आगे बात आ जाती है यूनिटी की कि पैराग्राफ के अंदर यूनिटी कैसे हो। याद रखें कि अच्छे पैराग्राफ्स के अंदर यूनिटी होती है। हर सेंटेंस जो है पैराग्राफ के अंदर वो बेसिकली टॉपिक सेंटेंस के साथ रिलेटेड होता है। यूनिफाइड पैराग्राफ हमेशा एक मेन आइडिया को डिस्कस कर रहे होते हैं। इस स्लाइड के अंदर मैंने आपके सामने एक पैराग्राफ पेश किया स्लाइड नंबर 22 पे, और आप इसको देखिए तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे यूनिटी का मसला इसके अंदर मौजूद है। मैं इसको पढ़ता हूँ, उसके बाद हम देखेंगे कहाँ पे मसला था। One of the recent status symbols for many American business people is the Palm Pilot. Palm Pilots are small electronic devices that help people organize information, such as dates for meetings, short notes, and addresses of contacts. Fax machines are also very popular among office workers. With Palm Pilots, a person can put information at any time and any place. Many business people also have cellular phones so that they can make phone calls from just about anywhere. When a person returns to the office from a business trip, she won't have to spend hours organizing notes or addresses because the Palm Pilot already has that information. All that person has to do now is hook up the Palm Pilot to a personal computer and voila, all the information from meetings is efficiently organized on the hard drive of the personal computer. So इस पैराग्राफ के अंदर दो जगह पे ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो कि इसकी यूनिटी को डिस्टर्ब कर रही हैं। जब आप पैराग्राफ लिखते हैं तो उसके अंदर आप इररेलेवेंट बात लगाते हैं जिससे पता चलता है कि पैराग्राफ जो है यूनिटी इसके अंदर लैक करती है। देखिए यहाँ पे ये दो सेंटेंसेस हैं। अब टॉपिक सेंटेंस आप देखें, ये दो सेंटेंसेस ऐसे हैं, फैक्स मशीन वाला और मैनी बिजनेस पीपल वाला, जो कि बेसिकली टॉपिक सेंटेंस के साथ रिलेट नहीं कर रहे। सो इससे हम कहेंगे कि ये पैराग्राफ यूनिटी से
پاک ہے، یعنی کہ اس کے اندر یہ لیک کرتا ہے یونٹی اس کے اندر موجود نہیں ہے. اس کے بعد ری ارینج کر کے دیکھتے ہیں ان سینٹنسز کو. یہ 7 سینٹنسز ہمارے پاس موجود ہیں. ان کو جب آپ ایک آرڈر میں کریں گے، آپ دوسرے آرڈر میں کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کا پیراگراف کمپلیٹ ہو گیا. سو لیٹس سی ہاؤ اٹ از ڈن. نمبر 2 پہ آپ کا جو ٹاپک سینٹنس ہے، اس کے بعد 4 1 3 5 اور 7 یہ ترتیب ہے. 4 1 3 5 یہ ایویڈنسز ہیں، 7 کنکلوڈنگ سینٹنس ہے، اور 6 پہ جا کے اسی کے اوپر فائنل تھاٹ دی جا رہی ہے. اس کے بعد ہم ایک اور ایگزامپل دیکھتے ہیں. یہاں پہ ایک مووی کی بات کی گئی ہے. ٹاپک سینٹنس دیکھیے یہاں پہ مین آئیڈیاز کے اندر ہے. ٹاپک سینٹنس جو کہ پیراگراف کے کا جو سارے کا سارا فوکس ہے اس کو وہ کنٹرول کرتا ہے اور مور جنرل ہے، زیادہ جنرل ہے. اس کے بعد سپورٹنگ ایویڈنسز بیسیکلی کنکریٹ ڈیٹیلز کو ایکسپلین کر رہے ہیں اور دکھاتے ہیں کہ کیوں اور کیسے اور کیوں یہ کنکریٹ ڈیٹیل جو وہ ٹاپک سینٹنس کو سپورٹ کر رہی ہیں. اس کے بعد جو کلوزنگ سینٹنس ہے یہاں پہ جو دیا ہوا ہے وہ دراصل آپ کے سارے کے سارا جو مین آئیڈیا اس کو وہ ریپ اپ کر رہا ہے. اب ہم پیراگراف رائٹنگ کی ایک پریکٹس کرتے ہیں. یہیں پہ کوشش کرتے ہیں کس طرح لکھا جاتا ہے. فیوریٹ پلیس کے بارے میں آپ ایسے لکھیں. پہلا سینٹنس لکھتے ہیں مائی فیوریٹ پلیس از کریسنٹ بے. آپ اس کے ساتھ ایڈ نہیں لگائیں گے. فرسٹ سینٹنس. اب ہم یہاں پہ صرف پیراگراف رائٹنگ کر رہے ہیں. یہ ایسے رائٹنگ کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی سکھا رہا ہوں کہ اگر سنگل پیراگراف کی صورت میں لکھنا پڑے تو کیسے لکھنا ہے. تو یہ ایک ٹاپک سینٹنس سے یوز ہو رہا ہے. کی ورڈز اس کے اندر اس نے ایڈ کر دیے. بیسیکلی ہم فیوریٹ پلیس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. اب اس کے بعد دوسرا سینٹنس آپ دیکھیں. اب آپ نے ایگزامپلز دینی ہے ٹاپک سینٹنس کے ساتھ. آپ سپورٹنگ آئیڈیاز. ایگزامپل دا لیک لیپس کوائٹلی آن ٹو دا شور. ٹھیک ہے، 3 ایگزامپلز یہاں پہ دی ہیں جو کہ بیسیکلی ٹاپک سینٹنس کے لیے ریزنز ہیں کہ یہ آپ کا جو ٹاپک سینٹنس ہے وہ ٹرو ہے. کہ جب آپ ٹاپک سینٹنس بتائیں گے اس کے لیے آپ ایویڈنسز دیں گے. 3 ایگزامپلز کی صورت میں یہاں پہ ہم نے ایویڈنسز دیے. اس کے بعد مزید ڈیٹیل بھی آپ دے سکتے ہیں. ایویڈنسز کے ساتھ آپ ان کو ایکسپلین کریں گے. اب یہ ایویڈنس کے ساتھ یہ جو انڈر لائن ورڈز ہیں یہ ابھی فردر ڈیٹیلز ہیں جو کہ ریزنز بتا رہی ہیں، مزید ریزنز بتا رہی ہیں کہ ٹاپک سینٹنس وہ ٹرو ہے. ایکسپلین کیا جا رہا ہے ایویڈنسز کو اور ایگزامپلس دی جا رہی ہیں. ایلیبوریشن اور ایکسپیرینس کے ذریعے مزید بتایا جا رہا ہے. اس کے بعد آپ اپنے پیراگراف کو کمپلیٹ کرتے ہیں کنکلوژن کے ساتھ. یہاں یاد رکھیے کہ ہر پیراگراف کے اندر کنکلوڈنگ سینٹنس موجود ہوتا ہے. آپ اس طرح اس کو کریں گے، ری اسٹیٹ کریں گے اپنے کنکلوڈنگ سینٹنس کو. آپ بیسیکلی ٹاپک سینٹنس کو دوسرے الفاظ میں ری اسٹیٹ کرتے ہیں. ہم نے بات کی تھی کہ مائی فیوریٹ پلیس از کریسنٹ بے. اب اسی کو ری اسٹیٹ کرنا ہے. کریسنٹ بے از دا بیسٹ فار واچنگ وائلڈ لائف، ہائکنگ ہلز اینڈ پلینگ ود پوکا. تو اب ہم نے اپنا پیراگراف کنکلوڈ کر دیا. یہاں ایک سب سے امپورٹنٹ بات آپ کو بتاتا ہوں کہ جب آپ ایسے رائٹنگ کریں گے تو آپ نے جب باڈی پیراگراف بنایا، جو بھی باڈی پیراگراف بنائے گا وہ ٹاپک سینٹنس آپ کے تھیسس اسٹیٹمنٹ سے نکلا، تو جو بھی آپ کا کنکلوڈنگ سینٹنس ہوگا وہ بیسیکلی اسی کو آپ ریفریز کریں گے، اسی کے اندر آپ فائنل تھاٹ دیں گے تو وہ ایک بہترین کنکلوژن بن جائے گا. آگے آپ مختلف طریقوں سے اس کو بنا سکتے ہیں. جسٹ ایک آئیڈیا ہے کہ اس طریقے سے بھی کیا جا سکتا ہے. اسی پیراگراف کو ہم مزید زیادہ ایکسٹینڈ کرتے ہیں، اسی کی لینتھ ہم زیادہ کرتے ہیں. لک نیمز ہم نے ایڈ کر دیے، مزید ہم نے 5 وہی جو ایکسپلینیشنز ہیں وہ ساری ہم نے زیادہ کر دی. مائی فیوریٹ پلیس از کریسنٹ بے آن لیک روز ویلٹ بینگ بیہائنڈ گرینڈ کول ڈیم. ٹھیک ہے، اب مزید چیزیں ایڈ کر دی ہم نے اس کے اندر. سو یہ پیراگراف مزید ایکسٹینڈ ہو گیا. تو یہی طریقہ کار ہوتا ہے پیراگراف لکھنے کا کہ آپ ٹاپک سینٹنس بناتے ہیں جو کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ سے نکلتا ہے، اس کے اندر ٹاپک اور اس کے اندر ساتھ ساتھ کنٹرولنگ آئیڈیا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ سپورٹنگ ڈیٹیلز دیتے ہیں. لاسٹ پہ آپ اسی ٹاپک سینٹنس کو آپ ریفریز کر کے اپنی بات کو کنکلوڈ کر رہے ہوتے ہیں. وائنڈ اپ والی فارم میں آپ وہ کنکلوڈ کرتے ہیں. تو اس کے ساتھ آپ کا یہ پیراگراف رائٹنگ کمپلیٹ ہوئی. یہاں پہ یہ بات یاد رکھیے کہ جب بھی آپ پیراگراف لکھیں گے گرامیٹیکل ایکوریسی آپ کی جو ہے وہ پرائرٹی ہونی چاہیے. کریکٹ پنکچویشن آپ کی کریکٹ ہو، ویکیبلری آپ کی اپروپریٹ ہو، آپ ویریبل سینٹنس اسٹرکچر استعمال کریں. ٹینس آپ نے ایک ہی فالو کرنا ہے.
मार्क ग्रैबिंग टिप यहाँ पे मैं बता दूँ आखिर में कि आप अपने सारे के सारे पैराग्राफ्स को इस अंदाज से शुरू करें कि वो बिल्कुल क्लियर हों और वो आपका जो ऐसे क्वेश्चन है उसके ऊपर उन्होंने फोकस किया हो, उसकी रिक्वायरमेंट्स पे फोकस किया हो, और इस तरह क्या होगा, आपका ओवरऑल आर्गूमेंट बेहतर अंदाज में बिल्डअप होगा। और इसी तरीके से आप अपने एस्से का जो आंसर है, यानी आंसर को बेसिकली हम एस्से ही कहेंगे क्योंकि आपको एस्से का टॉपिक मिलता है, तो एस्से है बेसिकली कि इस तरीके से आप अपने एस्से को ऑन ट्रैक रखेंगे और पुअर आंसर वाली जो बीमारी है उससे आप जान छुड़ा सकते हैं। ठीक है, डाइग्रेशन से, वैफल का होता है मतलब कि इधर उधर की बातें आप नहीं करेंगे, फिर आप अपने टॉपिक तक महदूद रहेंगे। तो ये तरीक़ाकार है पैराग्राफ लिखने का, और इसके साथ ही हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। और अगर कोई सवाल नहीं है तो इसी के साथ मुझे दें इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।